بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم الصلاة والسلام على خليفة الله وعلى آلهما وأصحابهما أجمعين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم صدق اللہ العظیم. سورہ مائدہ آیت نمبر 54. عزیزان محترم, سب سے پہلے یہ بات ذہن نشین رہے کہ اسلام سب سے قدیم ترین مذہب ہے, اور اسلام کی بنیاد عشق و محبت پر مبنی ہے. یقیناً آج کے خطاب کا عنوان عاشقوں کا مذہب ہے, اور مذہب اسلام کی بنیاد ہی عشق و محبت الہی ہے. جہاں محبت الہی کی صفت, عشق الہی کی صفت باقی اور برقرار رہتی ہے, وہیں پر سچا اسلام اور سچا مسلمان نظر آتا ہے. جو ہی یہ عظیم ترین صفت ختم ہو جاتی ہے تو اسلام بھی اور مسلمان بھی برائے نام رہ جاتے ہیں. حاضرین محترم, آج کا عنوان عاشقوں کا مذہب. امامنا و سیدنا حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں کہ ماں مذہب عاشقان آوردیم, ہم عاشقوں کا مذہب لے کر آئے ہیں. یقیناً آپ ہم جس پراشوب دور, فتنوں, رسومات, بدعات, خرافات کے دور میں ہیں, تو عملی طور پر عشق و محبت کی عظیم صفت سے کافی دور ہیں. اس اعتبار سے یقیناً یہ اعلیٰ ترین عنوان کا حق ادا کرنا ایک کم ترین کے لیے یقیناً بہت ہی جسارت کی بات ہوگی. پھر بھی کوشش کرنا اپنا کام ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ قدیم ترین مذہب اسلام اور اس کی بنیاد اور اساس عشق و محبت الہی ہے. حاضرین محترم, میں نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 کے انتخاب کو اس لیے اختیار کیا, یہ عموماً
ثبوت مہدی میں پیش کی جاتی ہے یہ آیت شریفہ. اور اس آیت شریفہ کے مخاطب ہیں اہل ایمان، کفار نہیں، یہود و نصارہ نہیں، مشرکین نہیں، اہل ایمان. اے ایمان والو، تم میں سے لوگ اپنے دین سے پھر جائیں گے، پلٹ جائیں گے، مردد ہو جائیں گے، تو اللہ ایک قوم کو لائے گا. اللہ جب ایک قوم کو لا رہا ہے تو ان کی صفات بھی بتا دے رہا ہے. سب سے پہلی جو صفت ہے، بنیادی جو صفت ہے، وہ ہے یحبہم ویحبونہ. اللہ ان سے محبت کرے گا اور وہ قوم کے افراد اللہ سے محبت کریں گے. تو آج کے خطاب کا عنوان بھی ہے عاشقوں کا مذہب. حاضرین محترم، اگر ہم سرسری طور پر الفاظ پر ہی غور کرنے لگ جائیں تو معنی اور مطلب بڑی آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں مذہب کی اہمیت اور عقیدت بھی سمجھ میں آ جائے گی. آج محبت کی سب سے پہلی صفت جو ایمان والوں میں سے ہی پلٹنے والوں کی صفت جو ہے، پلٹ جانے کے بعد جو قوم اللہ جس قوم کو وجود بخش رہا ہے، اس قوم کی پہلی صفت، پہلی نشانی، پہلی پہچان، پہلی خوبی، اچھائی، اعلیٰ ترین صفت، وہ ہے اللہ سے محبت کرنا. پہلے اللہ کا ان افراد قوم سے محبت کرنا، اور اس کے بعد ان افراد قوم کا اللہ سے محبت کرنا. تو حاضرین محترم، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اطاعت اور عبادت، توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیں، اطاعت اور عبادت جب اپنی حقیقی معراج پر پہنچ جاتی ہے تو اسے عشق اور محبت کہتے ہیں. جہاں پر اطاعت اور عبادت میں یہ جذبہ ختم ہو جاتا ہے، للہیت اور فناہیت ختم ہو جاتی ہے، بے لوسی ختم ہو جاتی ہے، تو ایسے ہی دور میں ایک قوم کو اللہ لاتا ہے. جب مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تشریف آوری ہوئی، بعثت مبارکہ ہوئی، حالات جیسے تھے، اور یہ آیت شریفہ جس کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا، اس میں اللہ تعالیٰ کھلم کھلا بتا رہے ہیں کہ اے ایمان والو، وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، وہ لوگ جو قرآن کو مانتے ہیں، وہ لوگ جن کے پاس احادیث کے انبار ہیں، تم میں سے اگر کوئی پھر جاتے ہیں تو اللہ ایک قوم کو لائے گا، اس قوم کے افراد سے اللہ محبت کرے گا، اور اس کے بعد اللہ سے وہ محبت کریں گے. تو اس آیت شریفہ میں جو پہلی صفت بتائی جا رہی ہے وہ عشق و محبت الہی کی، یعنی نمازیں تھیں، حج تھا، زکوٰۃ تھی، سب کچھ تھے، جیسا کہ شاعر کہتا ہے کہ رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلخین غزالی نہ رہی والی بات، اس وقت مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بعثت مبارکہ کے وقت پوری پوری صادق آتی تھی. ہم بھی کہتے ہیں، غیر بھی کہتے ہیں، تاریخ بھی بتاتی ہے. تو پھر مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم کو اللہ تعالیٰ بھیجا، اور اس کے بعد عشق و محبت، اطاعت و عبادت الہی کی فناہیت والی وہ معراجی کیفیت پھر سے پیدا ہو گئی. مذہب اسلام کی وہ بنیادی صفت پھر سے ایسے اجاگر ہو گئی کہ لوگ بغیر دیدار خدا کے سجدہ نہیں کر رہے تھے. اب عاشقوں کا مذہب، میں پھر ایک مرتبہ عرض کر رہا ہوں کہ ہم پریکٹیکل اس دور میں قطعی طور پر نہیں ہیں، لیکن اس دور کی بات کر رہا ہوں میں جہاں پر پریکٹیکل یہ عشق اور محبت الہی کا دورہ تھا. حاضرین محترم، عشق عربی ورڈ ہے،
اشخا یا شیخو، اس کے معنی ہے شدت محبت، محبت کی انتہا، وارفتگی، فریبتگی، اپنے آپ کو اپنی مرضی سے معشوق کے حوالے کر دینا، اپنی مرضی کو قربان کر دینا جس سے عشق کر رہے ہیں، جس سے محبت کر رہے ہیں. ایک حدیث شریف بھی ابو داؤد میں ہے اور مسند احمد میں بھی ہے کہ حب کا شیئا یعمی و یسم. انسان، خاص طور پہ توجہ فرمائیے کہ انسان جس چیز سے محبت کرتا ہے، محبت کرنے کی وجہ سے وہ اندھا اور بہرا ہو جاتا ہے. کسی بھی چیز سے اگر دنیا سے محبت کر رہا ہے تو اندھا اور بہرا ہو جائے گا. اسی لیے مہدی علیہ السلام دنیا کی محبت کو ساری برائیوں کی جڑ فرماتے ہوئے دنیا کی محبت کو دل سے نکال دینے کا حکم دیا، دنیا کی محبت کو حرام کہا. ویسے ہی اگر ایک بندہ مومن اللہ سے سچی محبت کرتا ہے، سچا عشق کرتا ہے، تو اندھا ہو جاتا ہے، بہرا ہو جاتا ہے، اپنی مرضی نہیں چلتی. تو اس اعتبار سے دیکھ لیجئے کہ جب اطاعت اور عبادت کے معیار پر انسان پہنچ جاتا ہے، معراج پر پہنچ جاتا ہے، تو وہاں پر عشق شروع ہوتا ہے. اور یہ بات چونکہ ہمیں اس لیے سمجھنے میں تھوڑی دیر ہوگی کہ ہمارے پاس وہ عملی طور پر وہ دور نہیں، دیروں کا وہ نورانی ماحول نہیں جس کی وجہ سے ہم سمجھ نہیں سکتے. لیکن بہرحال میں دو ایک مثالوں کے ساتھ آپ کو بتاتا چلوں کہ عشق کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک مجازی اور ایک حقیقی. عشق تو بہرحال عشق ہے، چاہے مجازی ہو یا حقیقی ہو. مجازی میں بھی انسان اندھا اور بہرا ہو جاتا ہے اور حقیقی میں بھی انسان بہرا اور اندھا ہو جاتا ہے. لوگ عموماً لیلا مجنو، فرحات شیرین کے مثال دیتے ہیں، لیکن عشق اور محبت ہر ایک سے ہو سکتی ہے، باپ کی بیٹے سے، بیٹے کی باپ سے، بھائی بھائی کی، دوست دوست کی. جب سچی محبت ہوتی ہے، جب سچی محبت ہوتی ہے تو بے دام غلام بن جاتا ہے. ویسے ہی ایک مومن بندہ جب اللہ کے عشق میں آ جاتا ہے تو ایسی صورت میں وہ اندھا اور بہرا ہو جاتا ہے. لغت میں اشیخا ایک بیل کا نام آیا ہے جسے عشق پہچان بھی کہتے ہیں. اب میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ عاشقوں کا مذہب ہے، یہ عاشقوں کا مذہب اپنے تن کو کبھی بھی نہیں سنوارا گیا، اپنے تن کو سکھایا گیا، اپنے نفس کو کچلا گیا، اپنی ذات کو فنا کیا گیا، اپنی ہستی کو مٹایا گیا تو معراج ملی، خدا ملا. اشیخا کے معنی ہیں ایک بیل کے، اشیخا ایک بیل کو کہتے ہیں. یہ بھی عشق سے ہی بن رہا ہے، عشق کے مشتقات میں سے ہے. مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ما مذہب عاشقان آوردیم، ہم عاشقوں کا مذہب لائے ہیں، اس لیے ہمارے پاس ہر چیز اعلیٰ ہے، عالیت والی ہے. اطاعت اور عبادت کیسی ہونی چاہیے؟ مہدی موعود برحق علیہ الصلوۃ والتسلیم رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان میاں نظام سے پوچھتے ہیں، میاں نظام شما اول مرتبہ بکعبہ آمد ابو دید چہ نشانہ دیدے، تم پہلی مرتبہ بھی کعبے کو آئے تھے، حج کر چکے تھے، پہلے کیا دیکھے تھے؟ عبادت اور اطاعت کی معراج کو مہدی علیہ السلام وہاں پر پوچھ رہے ہیں. عاشق خدا میاں نظام کہتے ہیں کہ میران جی، پہلے بھی بندہ آیا تھا جب صرف کعبے کو دیکھا تھا، اب کعبے کے ساتھ صاحب کعبہ کو دیکھ رہا ہے. تو یہ عاشقوں کا مذہب ہے، عاشقوں کا اسٹینڈرڈ بہت ہی اونچا، اطاعت اور عبادت کے انتہائی معراج پہ جانے کے بعد عشق پیدا ہوتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا اشیخا بیل، ایک بیل جو ہوتی ہے اس کے تعلق سے لغت میں بتایا گیا ہے کہ وہ جب کسی جھاڑ پر لپٹ جاتی ہے، وہ جب کسی جھاڑ پر لپٹ جاتی ہے
تو جس جھاڑ پر لپٹ جاتی ہے، توجہ سے سنیے، اشیخہ بیل جس جھاڑ پر لپٹ جاتی ہے اس جھاڑ کو، اس درخت کو سوکھا اور زرد کر دیتی ہے، اور عشق الہی جس پر سوار ہو جاتا ہے کبھی وہ 11 دن کے فاخوں کے بعد بھی کوئی چیز آ جاتی ہے تو استعمال نہیں کرتے، ابھی ہمت ہونے کا مظاہرہ کرتے، سوکھ جاتے ہیں لیکن اس کے باوجود عشق الہی ان کا باقی اور برقرار رہتا ہے۔ حاضرین محترم، دور نبوت ہو یا دور ولایت، ایسے عاشقوں کی مثالوں سے بھرا پڑا ہے۔ میں ایک مثال دور نبوت کی دینے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جنہیں غالباً واحد ہستی ہے جو رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نہ دیکھتے ہوئے بھی صحابیت کا شرف ملا ہے، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ شوال المکرم 3 کا وہ عظیم جنگ جو اسلام کی دوسری بڑی جنگ ہے، جنگ احد، اس جنگ میں ایک کافر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو موقع پا کر پتھر پھینک کر آپ کا دندان مبارک دانت توڑ دیتا ہے۔ دانت توڑ دینے کے بعد اب آپ دیکھ لیجئے، حضرت اویس قرنی یمن میں رہ رہے ہیں، قرن میں، لیکن عشق کی بو وہاں سے یہاں، یہاں سے وہاں، میگنیٹزم سسٹم پر اسلام ٹکا ہوا ہے۔ مقناطیسی، انسان میں جتنی مقناطیسی صلاحیت ہوگی اتنا ہی وہ ہوگا، اسے قرآن کی زبان میں تقویٰ کہتے ہیں۔ تقویٰ یوں سمجھ لیجیے کہ میگنیٹ ہے۔ تو حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب معلوم ہوتا ہے کہ میرے آقا، میرے مولا کے دانت دشمن توڑ دیے ہیں، تو عشق کی وجہ سے اطاعت اور عبادت کی معراج پر پہنچ کر یہ دیکھتے ہیں کہ میرے آقا کا کون سا دانت توڑا، یہ دانت، شاید یہ دانت، شاید یہ دانت، ساری بدتیسی کو نکال لیتے ہیں۔ تو عشق کی معراج کو دیکھیے آپ، سامنے نہیں ہے، ہزاروں میل دور، لیکن عشق اور محبت اسی کو کہتے ہیں جہاں پر آدمی اپنی عقل کو بازو رکھ دیتا ہے، جس سے عشق کر رہا ہے اس کا بے دام غلام بن جاتا ہے۔ حاضرین محترم، ایک اور واقعہ دور ولایت کا ہے۔ اب چونکہ اگلا مہینہ رمضان المبارک کا ہے، آپ ہم تو ایئر کنڈیشن کے دور میں ہیں، ایک گھنٹے کے لیے لائٹ چلے جاتی ہے تو پریشان ہو جاتے ہیں، تن ہمارا اتنا تناور ہے، تن ہمارا اتنا ریکوائرمنٹس مانگتا ہے کہ کیا، ذری سی گرمی برداشت نہیں ہوتی، ذری سی سردی برداشت نہیں ہوتی۔ اور وہ لوگوں کو ملاحظہ فرمائیے کہ ہجرت پر ہجرت کر رہے ہیں، لخ و دخ میدانوں سے گزر رہے ہیں، پیروں میں آبیلے آ گئے ہیں، رمضان المبارک کا مقدس مہینہ ہے، خراسان کا سفر ہے، وہاں پر جب کچھ لوگ 11 یا 12 کے فخر و فاخے کے بعد ان کی حالت اتنی نڈھال ہو جاتی ہے، 11 اور 12 کے فخر و فاخے کے بعد وہ کہتے ہیں کہ اب ہم سے روزہ کنٹینیو نہیں ہو سکتا، اب روزہ ہم توڑ دیتے ہیں۔ تو دوسرے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے درمیان میران جی ہیں، ہم جا کے ان سے پوچھتے ہیں، تو وہ دوسرے صاحبین کے کہنے پر وہ کہتے ہیں کہ ہم مہدی علیہ السلام کی خدمت اقدس میں جانے کی بھی طاقت اور ہمت نہیں رکھتے۔ تو پھر دوسرے صاحب کہتے ہیں کہ میں جاتا ہوں، پوچھتا ہوں، امامنا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی خدمت اقدس میں جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کچھ بھائیوں کو ناتوانی ہو گئی ہے، کمزوری ہو گئی ہے، کم ہمتی کی وجہ سے روزہ توڑ دینا چاہتے ہیں، آپ کا حکم کیا ہے؟ تو مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بھائیوں کو یہاں پر لاؤ، بندہ ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ مہدی علیہ السلام ان کے عشق الہی کے بجھتے ہوئے چراغ کو ایک لمحے میں کیسے بھڑکا رہے ہیں، ایک لمحے میں کیسے پھر سے منور کر رہے ہیں۔ وہ صحابہ جو مہدی علیہ السلام کی خدمت میں آنے کی ہمت نہ رکھتے تھے، مہدی علیہ السلام کے حکم کی تابے داری میں اڑ جاتے ہیں، چلنے لگتے ہیں، مہدی علیہ السلام کی خدمت میں جاتے ہیں۔ مہدی علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ بھائیو حال کیا ہے بتاؤ، تو وہ کہتے ہیں کہ اب ہم میں طاقت نہیں،
اب ہم میں قوت نہیں ہے، روزہ مکمل نہیں کر سکتے، تو مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم یہ سنتے ہی جب لوہا گرم ہوتا ہے اس وقت جب ہتھوڑا مارتے ہیں تو شیپ ملتی ہے کسی چیز کو۔ مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی دیکھ لیے کہ یہ جو عاشقان الہی ہیں، ایک موقع پر پلٹ پلٹ کر وہ آسمان کی طرف بھی دیکھ رہے تھے میرا علیہ الصلوۃ والتسلیم کہ اے میرے پروردگار، میں ان کا ایسا کیا لے لیا ہوں کہ یہ دیوانہ وار میرے پیچھے پیچھے آ رہے۔ تو مہدی علیہ السلام ان سے جب یہ سوال کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اب ہم میں ہمت اور طاقت نہیں ہے، لہٰذا ہم اب روزے کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ تو مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم اس موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ بھائیو، پانی کے لیے، بھوک کے لیے تم جو اس طرح بلبلا رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، کیا کبھی خدا کی طلب کے لیے بھی اتنی تڑپ تم میں کبھی پیدا ہوئی تھی؟ اب آپ سوچئے کہ ایک خلیفۃ اللہ کی زبان اقدس سے عاشقوں کے سامنے یہ الفاظ نکلتے ہیں تو پھر عاشقوں کا حال کیا ہوگا؟ زار و خطار وہ رونے لگے اور انہوں نے کہا کہ اب ہم اپنا روزہ مکمل کر لیں گے۔ کم ہمت نہیں بلکہ ان کا جوش اور ولولہ پہلے سے زیادہ ہو گیا، اطاعت اور عبادت معراج پر پہنچ گئی، تھوڑا سا نیچے ہو رہا تھا پھر ان کا جذبہ ابھرا۔ تو حاضرین محترم، صوفیہ کرام بیان کرتے ہیں کہ انسان بہرحال جلنے کے لیے پیدا ہوا ہے، انسان بہرحال جلنے کے لیے پیدا ہوا ہے۔ جو عشق الہی میں جلتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ انہیں دوزخ کی آگ سے بچاتے ہیں، جو عشق الہی میں نہیں جلتے انہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ دوزخ کی آگ میں جلا ڈالتے ہیں۔ تو اس اعتبار سے دیکھ لیجئے کہ یہ عاشق یعنی عاشقوں کا جو مذہب لائے مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم، آپ ابھی پیشرو مخرر نعمت اللہ خان صوفی مبین کے ذریعے حضرت بندگی میاں سیدنا شاہ نعمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ واقعہ بھی سنا، جو صرف وضو کرنے کے بعد ہی، جیسا کہ احادیث شریفہ میں بتایا گیا ہے کہ وضو کرنے سے آدمی کا چہرہ، جو ساری باڈی کا امپورٹنٹ پارٹ ہے، بدل جاتا ہے، اس پہ نورانیت آتی ہے، اور ازلی ایمان والوں کی کیفیت تو بالکل جداگانہ ہوتی ہے۔ تو ایسے سینکڑوں واقعات بھرے پڑے عشق اور محبت کے، عاشقوں کا جب مذہب مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم لائے ہیں۔ ایک اور مثال میں دیتا چلوں، آج وائی کا مرض بہت زیادہ ہے، ہر طرف وائی، کیوں، چوں، چرا، کیا بات، ایسے کیسے، حدیث نمبر، قرآن بتائیے کس حدیث میں ہے، ضعیف، معلوم نہیں کہ احادیث کے کتنے اقسام ہیں، لیکن وہ بچہ بھی سوال کرتا ہے۔ لیکن آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اولین مومنین علم و فضل میں بھی اپنا مقام رکھتے تھے اور عمل میں تو ان کا کوئی ثانی نہیں تھا، اگرچہ کہ معصوم انیل خطا نہیں تھے لیکن محفوظ انیل خطا ضرور تھی۔ حاضرین محترم، میں دور ولایت کی اس عظیم ہستی کے تعلق سے ایک واقعہ آپ کے سامنے رکھنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں، جہاں جس گھر کا معیار ہی عشق تھا۔ میں عرض کر رہا ہوں حضرت بندگی میاں سیدنا شاہ قندی صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ۔ آپ کے خاندان کا اگر بیک گراؤنڈ دیکھتے ہیں تو آپ کا خاندان مالدار ترین، جاگیردار، منصبدار، علم اعتبار سے دیکھتے ہیں تو اہل علم، پٹن کے علماء فضلہ جتنے تھے ان میں بہت بڑے بڑے علماء فضلہ یہ بندگی میاں شاہ خنمی صدیقی ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے والے، خود بندگی میاں شاہ خنمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علم کے بھی ہم کیا کہنے، لیکن آپ دیکھ لیجئے کہ اتنا علم، اتنا فضل و کمال حاصل ہونے کے باوجود ایک مرتبہ بھرے مجمع میں حضرت بندگی میاں شاہ خنمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سوال کرتے ہیں، ایک سوکھی گاڑی اٹھاتے ہیں، لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ بھائیو یہ کیا ہے؟ سب دیکھتے ہیں، سادہ آنکھ سے نظر آ رہی ہے، کاہ، فارسی میں گاڑی کو کاہ کہتے ہیں۔ تو جب سبھوں کی زبان سے حقیقت میں جو چیز نظر آ رہی ہے وہی نکلتا ہے کہ میاں جی یہ کاہ ہے، گاڑی ہے، تو حضرت بندگی میاں سیدنا شاہ قنمی صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عشق کے قربان جائے، آپ کہتے ہیں کہ ہاں
در حقیقت یہ کا ہے، در حقیقت یہ کا ہے، اگر میران علیہ الصلات والتسلیم اس کو شاہ یعنی سنا فرماتے ہیں تو بندہ کہے گا کہ یہ شاہ ہے، بندہ یہ کہے گا کہ اپنی آنکھوں کا قصور ہے جو کاہ نظر آ رہی ہے۔ تو اس اعتبار سے دیکھ لیجئے کہ عاشقوں کا مذہب کیسے تھا، علم تھا، فضل تھا، مال و دولت تھی، سب کچھ تھی، لیکن اس کے باوجود اللہ سے، اللہ کے رسول سے، اللہ کے خلیفے سے عشق اتنا تھا کہ اپنے علم کو بازو رکھ دیتے، اپنی نظر کو بازو رکھ دیتے، اپنے آپ کو عشیقہ بیل کے حوالے کر دیتے، اپنے آپ کو سکا لیتے، اپنے آپ کو زرد کر لیتے۔ تو تاریخ بتاتی ہے کہ ہمارے پاکان خدا کے تعلق سے روایتوں میں آیا ہے، اکثر روایتوں میں آیا ہے، انصاف نامے کی روایتیں بھری پڑی ہیں کہ جسم زرد پیلا پڑ جاتا تھا، کنجالی ہو جاتا تھا فخر و فاخے کی وجہ سے۔ کیوں فخر و فاخہ جھیلتے تھے؟ یہ انبیاء کی سنت تھی، اس لیے کہ یہ شارٹ کٹ تھا خدا کو پانے کا۔ تین وقت جب کھاتے ہیں، دو وقت جب کھاتے ہیں، ایک وقت جب کھاتے ہیں تو اس سے آسانی کے ساتھ خدا نہیں ملتا، فخر و فاخر کرتے تھے۔ تو بندگی میں شاہ خرمیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ جذبہ جو مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ذات کے تعلق سے اور مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بات کے تعلق سے تھا، کہ مہدی کی ذات سے جب کوئی چیز منسوب ہو جاتی ہے، مہدی کی ذات سے کوئی بات منسوب ہو جاتی ہے تو ہمارا شعار اور معیار، ہمارا اسٹینڈرڈ وہی ہو جانا چاہیے جو حضرت بندگی میاں شاہ خنیر صدیق ولایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا۔ آپ سادہ آنکھ سے دکھنے والی صوفی کاڑی کو اٹھا کر خود بھی اقرار کر رہے ہیں کہ ہاں ہاں یقیناً یہ کا ہے، لیکن اگر ماؤت فرماتے ہیں، اگر ماؤت فرماتے ہیں، میران جی فرماتے ہیں کہ یہ شاہ ہے تو بندہ کہے گا کہ یہ شاہی ہے، بندے کی آنکھوں کا قصور ہے جو کا نظر آ رہی ہے۔ لیکن آج صورتحال جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں ویسے ہی ہو گیا ہے۔ اس کے لیے عشق کے ضمن میں ایک اقبال کا شعر رکھتے چلوں کہ عبادتوں اور اطاعت کا معیار کتنا گھٹ گیا ہے۔ عبادت آپ کو اور ہم کو قیامت تک یہ بات پیش نظر رکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں گروہ مہدویہ میں پیدا کیا ہے، اور گروہ مہدویہ کی اساس بنیاد آلیت پر ہے۔ ہر کام میں، ہر بات میں، ہر عقیدے میں آلیت کو ملحوظ رکھا گیا ہے۔ اور آج دیکھ لیجئے صورتحال بالکل یکسر بدل گئی ہے، یہ سنت اللہ ہے۔ مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی تشریف آوری کے ساتھ ہی عبادت اور اطاعت کی معراج پر پہنچے، عشق و محبت ایسے اختیار کر لیا کہ جب بدن پر سر نہیں اس وقت بھی دیدار ہوا، اور سر ہے بدن نہیں اس وقت بھی دیدار ہو رہا ہے، یہ معیار رہا، اور اس کے بعد آج دیکھ لیجئے یہ ہو رہا ہے۔ تو پھر بہرحال جیسے جیسے وقت گزرتا ہے اب نزول عیسیٰ کا وقت ہے، اور یقیناً معیار عبادت اور اطاعت کا معیار ہمارا بھی بدل چکا ہے، اسٹینڈرڈ گر چکا ہے۔ آج صورتحال اقبال کے ان اشعار کے مطابق ہو گئی، عشق خاتل سے بھی، مختول سے ہمدردی بھی، عشق خاتل سے بھی، مختول سے ہمدردی، بتا محبت کا صلہ کس سے مانگے گا؟ سجدہ خالق کو بھی، ابلیس سے یارانہ بھی، سجدہ خالق کو بھی، ابلیس سے یارانہ بھی، حشر میں عقیدت کا صلہ کس سے مانگے گا؟ آج یہ صورتحال ہو گئی ہے۔ آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ بھائی آج وہ منافقین، آج دیکھ لیجئے کہ بندگی میاں سیدنا شاہ قاسم مشتہد گروہ رحمت اللہ علیہ، نواسے کے نواسے، پوترے کے پوترے، پانچ جنریشن بعد آنے والی ہستی کے ایک عمل کو آپ کے سامنے رکھنے کی سعادت حاصل کروں گا، اگر رمخ برابر بھی عشق مہدی ہے تو مرتد مہدی کو دیکھ کر پلٹ جانا چاہیے، اس کی طرف دیکھ کر تھوک بھی اگر تھوکتے ہیں تو یقیناً وہ تھوک ناپاک ہو جائے گا۔ بندگی میں شاہ قاسم مشتہد گروہ رحمت اللہ علیہ، جب دائرے میں والد بزرگوار حضرت بندگی میران سید یوسف میٹھا بھائی بارہ بنی اسرائیل رحمت اللہ علیہ اپنے دست پاک سے فتو تقسیم کر رہے تھے،
تو اپنے کرتے کی آستین کو ایسے ہتیلی کے اوپر لا لیا تو والد بزرگوار نے ارشاد فرمایا کہ قاسم جی تو ایسا کیوں کرتا ہے؟ تو آپ نے کہا کہ میں دنیا کو راست لینے سے ڈر رہا ہوں، مال و زر کو راست ہاتھ لگانے سے ڈر رہا ہوں۔ تو والد بزرگوار ارشاد فرماتے ہیں کہ قاسم جی میں بھی تو ہاتھ لگایا ہوں۔ تو بیٹے کے قربان جائے جواب دیتے ہیں کہ ابا جان آپ کے پاس خاک اور سونا دونوں برابر ہیں، بند کے پاس ابھی وہ نہیں ہوا۔ تو صرف زر کو ہاتھ لگانے کے لیے یہ ہو رہا ہے، اور آج آئی لو یو چل رہا ہے ان ظالموں سے، ان مرتدوں سے جو اپنے دین کو چھوڑ چکے ہیں۔ حاضرین محترم، ہر غدار کی سب سے چھوٹی سزا سر قلم ہوتی ہے، مذہب سے پھرنے والے کے تعلق سے بھی آیت شریفہ یہی ہے۔ تو یہ عاشقوں کے مذہب سے پھرنے والا خود بخود اپنی ہلاکت کا سامان کر رہا ہے۔ ہمیں کڑنے کی ضرورت نہیں، ہمیں افسوس کرنے کی ضرورت نہیں، اس کے نصیب ہے، عاشقوں کا مذہب ہے، مشکلیں جھیلنے کے بعد ہی عشق ہوتا ہے۔ عشق کے میں نے دو قسمیں بتائی، عشق حقیقی کو بازو رہنے دیجیے، عشق مجازی جب کسی کو ہو جاتا ہے، عشق مجازی جب کسی کو ہو جاتا ہے، کسی سے کسی کو لو ہو جاتا ہے، عام انداز میں میں بتا رہا ہوں تاکہ بچے سمجھ سکے، تو ہوتے ہی کیا ہوتا ہے، بخار چڑھتا ہے، نیند اڑ جاتی ہے، حالات بدل جاتے ہیں، لباس بدل جاتا ہے، حیات بدل جاتی ہے، ہیئر اسٹائل بدل جاتا ہے، گفتگو بدل جاتی ہے، ایکٹیویٹیز بدل جاتی ہیں، ہر وقت وہی بھوت سوار ہیں، دیکھ رہے ہیں۔ عشق مجازی میں یہ حال ہے۔ عشق تو بہرحال انسان کو اندھا اور بہرا کر دیتا ہے، عشق اور مشق چھپائے چھپتے نہیں، یہ بات مشہور ہے۔ تو دیکھ لیجئے کہ ایک عشق مجازی کے ضمن میں ایک انسان دوسرے انسان کی چاہت اور محبت میں اپنی مرضی کو ختم کر رہا ہے، اپنی راحت کو ختم کر رہا ہے، اپنی نیند کو ختم کر رہا ہے۔ تو عاشقوں کے مذہب والے اولین مومنین تو عاشق معشوق حقیقی کی محبت میں اپنی نیندوں کو ختم کر لیا تھا، نوبتوں میں بیٹھتے تھے، ایک وضو سے چھ چھ نمازیں پڑھتے تھے، نمازیں پنجگانہ کے علاوہ تہجد کی نماز پڑھتے تھے، بارہ برس تک تکبیر اولا ان سے ساقط نہیں ہوتی تھی۔ تو یہی وجہ تھی، یہی وجہ تھی عشق مجازی میں آج انسان اتنا اپسیٹ ہو جاتا ہے، زرد پڑ جاتا ہے، پیلا پڑ جاتا ہے، تھوڑی تھوڑی دیر کو ٹاک ٹائم ختم ہو جاتا ہے، میسج کا پیکج ختم ہو جاتا ہے، انسان پریشان ہو جاتا ہے۔ اور دیکھ لیجئے کہ عشق حقیقی میں حقیقی انسان کو یوں ہی نہیں ملتے، صرف نمازیں پڑھ لینے سے نہیں ملتا۔ اس تعلق سے بھی اقبال کے ہی اشعار بتاتا ہوں آپ کو کہ سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، سجدہ عشق ہو تو عبادت میں مزہ آتا ہے، خالی سجدوں میں تو دنیا ہی بسا کرتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ بس فرض ادا کرنا ہے، ایسے لگتا ہے جیسے کوئی قرض ادا کرنا ہے، تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے اقبال، تو جھکتا کہیں اور ہے، سوچتا کہیں اور ہے۔ تو اس اعتبار سے دیکھ لیجئے کہ آج ان لوگوں کی کاپی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنی ہی عبادتوں کو غارت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ عاشقوں کے مذہب میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی مرضی سے، اپنی توفیق سے ہمیں پیدا کیا ہے، محنت نہیں، محنت تو اولین مومنین نے کیا، مشقتیں جھیلی، مصیبتیں جھیلی، عشق، عشق الہی، عشق الہی اور عشق حقیقی اصلاً صرف اللہ واحد کے لیے جائز ہے۔ عشق الہی اور عشق حقیقی صرف اللہ واحد کے لیے جائز ہے، اور عشق حقیقی ضمناً اور طبعاً اللہ کے رسول اور اللہ کے خلیفے سے بھی صحیح اور درست ہے، بلکہ فرض ہے۔ اب آپ دیکھ لیجئے، عشق و محبت جب انسان، جیسا کہ لغت میں بھی بتایا گیا کہ عشق ایک مرض ہے، جب آدمی پر سوار ہو جاتا ہے تو آدمی عام حالات میں نہیں رہتا۔ عاشقوں کو بھی دیکھ لیجئے آپ،
اینل کی کثیر فوج آتی ہے دائرے میں، یہ سمجھتی ہے کہ اب یہاں پر جو ہے مقابلہ ہوگا، دیکھے تو سناٹا، ہر طرف سناٹا، کوئی آواز نہیں، اپنے طور پر بغلے بجاتے ہیں، خوش فہمی میں مبتلا ہوتے ہیں کہ شاید ہمارے کثیر فوج کو دیکھ کر، ہمارے دبدبے کو دیکھ کر وہ لوگ دبے پاؤں بھاگ گئے، لیکن جب دائرے میں جھانک کر دیکھتے ہیں تو سارے عاشق اپنے معشوق کی محبت میں غرق ہے. سو کے قریب فقرائے فی سبیل اللہ ذکر میں مشغول ہیں، خواتین ہیں ذکر میں مشغول ہیں. تو عشق دیکھ لیجیے آپ، بے سد کر دیا ہے، بے نیاز کر دیا ہے. اور آج صورتحال یہ ہو گئی ہے ہماری کہ ہم ایسے عاشقوں کے مذہب میں پیدا ہونے کا شکر بجا لانے کے بجائے کفر کرنے کی جسارت کر رہے ہیں. کفر دو طرح سے ہوتا ہے، ایک اعتقاد کے اعتبار سے، ایک عمل کے اعتبار سے. کوئی تو اعتقاد کے اعتبار سے علل اعلان کر رہا ہے اور ادھر جا رہا ہے جہاں پر کی نمازیں عشق و محبت الہی سے خالی ہیں، جہاں پر نماز شروع ہوتے ہی کم سے کم 51 مرتبہ کھجانا ان کے اپنے اصولوں میں داخل ہے. ان کی اقتدا کرنے میں فخر محسوس کر رہے ہیں جو حافظ قرآن کا لیبل لگا جا رہا ہے جنہیں، لیکن وہ تنخیاب ہے. تو ایسی عشق و محبت عاشقوں کے مذہب میں پیدا ہونے والے لوگوں کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارے جو معیار گھٹ رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم اولین مومنین کی روش کو، ان کے سیرتوں کو فراموش کر دیے ہیں، ان کی مشقتوں کو، ان کی مصیبتوں کو فراموش کر دیے ہیں، اپنی آسائشوں میں ایسے مگن ہیں کہ عشق و محبت تو بہت دور کی بات ہے. وضو صحیح طور پر نہیں کیا جا رہا ہے. جب تک وضو صحیح نہیں ہوگا نماز صحیح نہیں، نماز صحیح نہیں تو پھر ایسی صورت میں عبادت کیا ہو. لیکن جب اگر عشق و محبت کے ساتھ وضو کرتے ہیں تو چہرے کی رنگت بدل جائے گی، روح کی کیفیت بدل جائے گی، سرور پیدا ہوگا، خوف پیدا ہوگا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آیا ہے کہ جب جب نماز کا وقت آتا تھا، حدیث شریف میں آیا ہے کہ آپ کا رنگ زرد پڑ جاتا. میں زرد پر ہمیشہ زور دے رہا ہوں، توجہ سے سمجھ. یعنی عاشقہ بیل کی تاثیر ہی یہ ہے کہ یہ جو جس درخت پر چڑھ جاتی ہے اسے خشک بھی کر دیتی ہے اور زرد بھی کر دیتی ہے، پیلا کر دیتی ہے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیلے پڑ جاتے. لوگ پوچھتے کہ حضرت یہ کیا ماجرا ہے کہ نماز کا وقت آتے ہی آپ کی ایسی رنگت ہو جا رہی ہے سر؟ تو آپ کہتے ہیں کہ میں ڈر رہا ہوں جس کے دربار میں جا رہا ہوں اس کی کہیں بے ادبی نہ ہو جائے. عاشقوں کا یہ مذہب تھا. عشق کی وجہ سے آدمی اپنا سب کچھ بھول جاتا ہے، اپنا دکھ درد، اپنی راحت تکلیف سب کچھ بھول جاتا ہے. ایک غزوے میں نیزہ پوری طرح سے ٹخنے کے آر پار ہو گیا تھا حضرت علی کرم اللہ وجہہ. تو عشق الہی دیکھ لیجئے کہ عاشقوں کا مذہب ہے اسلام، چاہے نبوت کا دور ہو یا ولایت کا دور. حضرت علی کرم اللہ وجہہ جب نماز میں ٹھہرتے ہیں تو وہ نیزہ نکال لیا جاتا ہے اور حضرت علی کو ذرا برابر بھی خبر نہیں ہو. آج آپ ہم ٹھہرتے ہی نماز میں مختلف قسم کے خرافات، خیالات، وہ ساری باتیں یاد آ جاتی ہیں جو بھول جاتے ہیں. ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے آ کے کہا کہ حضرت میں ایک خزانہ، اپنا خزانہ محفوظ کرنے کی نیت سے کہیں چھپا دیا، میں اللہ کو اور اللہ کے بندوں کو دھوکہ دینے کی نیت سے اپنا خزانہ ایک ایسی جگہ چھپا دیا، خود مجھے یاد نہیں ہے کہ میں کہاں چھپایا. اب آپ کوئی تدبیر، کوئی نسخہ، کوئی دعا، اب آج کل ذرا کچھ ہوتے کہ کوئی میاں کوئی دعا ہے کیا پوچھتے، نوکری نہیں لگ رہی کچھ دعا ہے کیا. تو بہرحال امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بھی ایک بندہ آیا اور اس طرح سے کہا کہ میرا وہ خزانہ، گم شدہ خزانہ میں کہاں رکھا، رکھنے والا وہ خود اللہ تعالیٰ بھلا دیا. اب وہ یاد کرنے کی کوشش کر رہا ہو نہیں تھا، کئی دن ہو گئے. اب کہا کہ اگر میں مر جاؤں تو وہ خزانہ تو زمین کے حوالے ہو جائے گا. حضرت ابو حنیفہ رضی رحمۃ اللہ علیہ اسے ایک بہت ہی آسان نسخہ بتایا. حضرت نے کہا کہ دیکھ، آج
نماز پڑھنے کے بعد دو رکعت پڑھ اور پڑھنے کے بعد سجدے میں جا اللہ سے دعا کر کے میرا وہ مال مجھے دلا دے اور اس کے بعد میں وہ مال ملنے کے بعد کچھ خیرات بھی کر دوں گا. وقت گزرا جب نماز کے لیے ٹھہرا تکبیر تحریمہ باندھا, باندھتے ہی خیال آ گیا کہ فلاں جگہ میں نے اس خزانے کو چھپا کر پیر کر رکھ دیا ہے. تکبیر تحریمہ باندھتے ہی یہ ہو گیا, فوری وہ تکبیر تحریمہ چھوڑ توڑ دیا اور بھاگے بھاگے دوڑا اپنے گھر گیا جس جگہ پر وہ خزانہ چھپایا تھا, جلدی جلدی نکالا, دیکھا کرا سارا چیز مال میں خود سب کچھ ہو گیا, لے لیا کرا. صبح کا انتظار کیا, صبح ہوتے ہی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت اقدس میں آیا اور کہا کہ حضرت کیا شارٹ کٹ بتایا آپ نے, کیا آسان نسخہ بتایا. تکبیر تحریمہ باندھتے ہی مجھے وہ یاد آ گیا, دیکھ لیا جیسے کا چوں کا توں محفوظ ہے. کیا پیارا انداز ہے. حضرت نے کہا کہ اے خدا کے بندے, کیا تو نے پوری دو رکعتیں پڑھی؟ اس نے کہا کہ نہیں, مجھے معلوم ہوتے ہی میں نے پھر سے بھول جانے کے ڈر سے دوڑا گیا, دیکھ لیا, چنانچہ نکال لیا, دیکھ لیا. تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرمائے کہ ارے بدبخت, کم سے کم دو رکعت تو پڑھ لیتا, مل جانے کے بعد تو کم از کم مال کے مالک حقیقی کی تو شکرانے کے طور پر دو رکعت پڑھ لیتا. اگر ایسا کرتا تو شاید تیرا وہ خزانہ تجھے مل جاتا. پھر گیا دیکھا وہ مال کا, پھر کدھر کی گول ہو گیا. تو یہ نماز ایک ایسی چیز ہے, یہاں پر تو مہدی علیہ السلام و تسلیم عاشقوں کا مذہب لائے تھے, سب سے بڑا خزانہ جو علماء اسلام علماء سو چھپا دیے تھے, دنیا میں اللہ کا دیدار ناممکن قرار دے کر پوری امت کو گمراہ کر رہے تھے. مہدی علیہ السلام و تسلیم عاشقوں کا مذہب ایسے لائے کہ ہر شخص و ہر کس و ناکس نے دیکھ لیا. جب امامنا مہدی علیہ السلام و تسلیم کی زوجہ محترمہ بی بی الہدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا وقت آخر آیا اور مہدی علیہ السلام قریب بیٹھے ہوئے ہیں, مہدی علیہ السلام بی بی سے پوچھتے ہیں کہ بی بی تم اپنا حال اور احوال لوگوں کو بیان کرو. تو بی بی عرض کرتی ہیں کہ میران جی میرا حال تو آپ پر روز روشن کی طرح آیا ہے. تو مہدی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ بولو بولو, دوسرے بھی خواتین اور دوسرے لوگ بھی سنتے ہیں, تم اپنی زبان سے سناؤ. تو بی بی الہدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو فرما رہی ہیں, جو جواب دے رہی ہے, وہ عاشقوں کے مذہب کے معیار کو ظاہر کرنے والی بات ہے. بی بی ارشاد فرماتی ہیں کہ میران جی آپ کے صدقے میں 12 سال سے کوئی سجدہ اللہ کے دیدار کے بغیر نہیں ہوا ہے. تو یہ عاشقوں کا مذہب یہ. آج آپ ہم دیکھ لیجئے کہ جب جماعت میں ٹھہرتے ہیں, نماز میں ٹھہرتے ہیں, دائیں بائیں جھانکنے کی تانکنے کی کوشش کرتے ہیں, مختلف قسم کی خرافات, ایک طرف کبھی غلط قسم کا رنگ ٹون بج رہا ہے, کبھی کچھ ہو رہا ہے, تو یہ ہمیں جائزہ لینا ہے. مطلب یہ نہیں کہ عاشقوں کا مذہب اولین مومنوں کا مذہب تھا, ان کی حد تک ہی تھا, ایسا نہیں. قرآن قیامت تک ہے, اللہ قیامت تک ہے, رسول قیامت تک ہے, مہدی قیامت تک ہے, تعلیمات قیامت تک ہے, ان پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا کرنا چاہیے. نماز کو شرائط کے ساتھ ادا کرنا چاہیے. ہر عبادت اور اطاعت کے معیار کو مہدی علیہ السلام تسلیم کے ہر ایک صحابی سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کے سامنے بتایا ہے. میں نے ایک حج کے فریضے کا میاں نظام کا واقعہ سنایا. نماز کا معیار بھی, زکوٰۃ کا معیار بھی, روزے کا معیار کا بھی سنایا, خراسان کا واقعہ. یہ معیار مہدی علیہ السلام تسلیم دنیا کے سامنے بتائے ہیں کہ عاشقوں کا مذہب یہ تھا. تو اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بے مانگے بے مشقت ہمیں عاشقوں کے مذہب میں پیدا کیا ہے. تو اس کے شکرانے کا صحیح طریقہ یہ ہے. اور فرائض نبوت اور فرائض ولایت پر اگر گہرائی کے ساتھ غور و فکر کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ سارے فرائض ایک مومن بندے کو عشق اور محبت الہی کے معیار پر پہنچانے والے ہیں. نماز سادی یوں ہی پڑھ لینے سے کچھ نہیں ہوگا, جیسا کہ فرض ادا کر لینا کوئی کمال کی بات نہیں. آج حرمین میں بھی فرض ادا کیا جا رہا ہے,
نماز کی رکعت باندھنے کے ساتھ ہی امام کعبہ خود بخود اتنے غوطرے اتنی مرتبہ ہلاتے ہیں اپنا غوطرہ فلاں فلاں سب کر کے ساری نماز لائیو ٹیلی کاسٹ ہوتا ہے دیکھ لیجیے آپ. اور وہی مہدوی کی نماز ایسی ہوتی ہے ایک مرتبہ ٹھہر جانے کے بعد. عرض کیا کروں میں کہ ذکر کے تعلق سے تو اتنا بھی آیا ہے کہ بندگی میاں سید نور محمد خاتم کار حاکم الزماں رحمۃ اللہ علیہ کے پوترے میاں سید احمد جب ذکر الہی میں بیٹھتے تھے تو اتنے سوکھ گئے تھے اتنے زرد پڑ گئے تھے کہ کنٹینیو ذکر میں بیٹھنے کی وجہ سے ان کے پیروں میں دیمک لگ گئی تھی. یہ آسان بات نہیں ہے, ہم ریئلائز نہیں کر سکتے کیونکہ ہمارا تن بہت ہی مضبوط ہے, ہرا بھرا ہے, سوکھا ہوا تن ہی اس کو محسوس کر سکتا. تو ذکر میں جب دیمک لگ گئی تھی تو ان کے عشق اور محبت کی معراج کو سمجھیے آپ, اندازہ لگائیے. تو وہ پاکان خدا کا دھیرے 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 ہوتے ہوتے سب ساری چیزیں ختم ہو گئی. اب دو وقت کا ذکر اگر کہیں ہے تو بہت بڑی بات دکھ رہی ہے, لیکن ہمیں مایوس نہیں ہونا ہے. مہدی علیہ السلام ارشاد فرمائے کہ مہدی و مہدویاں تاخام قیامت باشا, مہدی اور مہدی کا پیغام قیامت تک باقی رہے گا, دعوت باقی ہے. دعوت پر عمل کرنا عاشق کا کام, عاشق بننے کی کوشش کریے, نمازی بننے کی کوشش نہیں کی. ایک حدیث شریف بھی ہے جو ہر کتاب کے باب الایمان میں پہلی حدیث آتی ہے. عبادت کے معیار کو جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ سب سے قدیم مذہب اسلام, مہدویت کوئی نیا مذہب نہیں, عین اسلام, روح اسلام, مغز اسلام. مہدی علیہ السلام نے اسلام کی حقیقی عبادت و بندگی کے معیار کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے تشریف لایا تھا, بصیرت و بصارت کی دعوت دینے کے لیے تشریف لائے تھے. جس کو لوگ بھلا کر صرف نماز پڑھ رہے تھے, روزے رکھ رہے تھے, زکوٰۃ دے دے رہے تھے, لیکن نماز پڑھنے کا جو اصل منشا ہے آنکھوں کی ٹھنڈک, اللہ کا دیدار حاصل کرنا, اسے پھر سے مہدی علیہ السلام دنیا کے سامنے پیش کیا. تو اس اعتبار سے اسلام قدیم ترین مذہب عاشقوں کا مذہب ہے. تو یہ عشق و محبت کے معیار کو باقی اور برقرار رکھنے کے لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم وہ معیار کو پیدا کرنے کے لیے پاکان خدا اولین مومنین مہدی علیہ السلام و تسلیم اور آپ کے اصحاب خلفاء کی روش کو, رسول اللہ آپ کے اصحاب اور خلفاء کی روش کو اختیار کرنے کی کوشش کریں. تو وہ مشہور حدیث رکھتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا چلوں جو حضرت حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت جبرائیل امین علیہ السلام و تسلیم کے سوال کرنے پر جواباً ارشاد فرماتے ہیں, اسلام اخبرنی عن الاسلام اخبرنی عن الایمان, اس کے بعد آخر میں پوچھتے ہیں کہ اخبرنی عن الاحسان. اے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ مجھے احسان کے بارے میں باخبر کیجئے. تو اس کے جواب میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ارشاد فرماتے ہیں وہی اسلام ہے اور وہی مہدویت, ان تعبد اللہ کانک تراہ, تم عبادت اور بندگی کرو تو ایسی کرو, نماز پڑھو تو نہیں, عبادت, ان تعبد اللہ کانک تراہ, عبادت اور بندگی کرو تو ایسی کرو گویا اللہ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَا فَإِنَّهُ يَرَاك, اگر یہ معیار کے نہیں, یہ سٹینڈرڈ کے نہیں, اس لیول کے نہیں ہے تو کم سے کم یہی سمجھو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو عبادت اور بندگی کے دو ہی معیار, دو ہی طریقے, یا تو اللہ کو دیکھنے کا جذبہ دیکھ رہا ہے, دیکھنا چاہیے, یا نہیں تو کم سے کم یہ ایخان اور ایمان ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا. تو مہدی علیہ السلام و تسلیم اطاعت اور عبادت کے اسی معیار کو دنیا کے سامنے پیش کر کے ارشاد فرمایا کہ ما مذہب عاشقان آوردیم, ہم عاشقوں کا مذہب لائے ہیں. تو یہ عاشقوں کے مذہب میں اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے. شکر گزاری کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ نماز روزے کی پابندی کرے. روزہ کس طرح صحیح ہوتا ہے, روزے کا مقصد کیا ہے, نماز کا مقصد کیا ہے, اور ذکر اللہ کی پابندی کرنے کی کوشش کیجئے. ذکر ایک ایسی عبادت ہے, ایک ایسا فریضہ ہے جو کسی حال معاف نہیں ہے. تو اس عبادت کو بھی اگر ہم چھوڑ دیں گے تو یقیناً شیطان ہم پر مسلط ہو جائے گا. یہ میں نہیں, قرآن کہہ رہا ہے, وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ,
جو کوئی خدا رحمان کے ذکر کے بغیر زندگی بسر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر ایک شیطان کو مسلط کر دیتا ہے اور وہ اس کا ہمراز دوست اور سرپرست بن جاتا ہے۔ تو اگر ہم ذکر چھوڑ دیتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ نقصان ہوگا۔ تو ہم اپنا جائزہ لے، اپنے گھر والوں کو، اپنے آپ کو بنانے کی، سنوارنے کی کوشش کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ہمیں عاشقوں کے مذہب میں پیدا کیا ہے۔ تو عشق کی ابتدا کیسے ہوتی ہے، عبادتوں اور اطاعتوں کا معیار کیا ہونا چاہیے، یہ جاننے کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سچے دل کے ساتھ مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں صحیح معنوں میں عملی طور پر عمل صالح کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، خرافات، بدعات، رسومات سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔